अपने मुरीदों को नफ्स का मुजाहदा करवाते थे, कुर्बानियां दिलवाते थे, उनको कुर्बानियों पे माइल करते थे। कुर्बानियां कुर्बानियां और अपने मुरीदों को मुजाहिदे और कुर्बानियों के जरिए कमाल के दर्जे तक पहुंचाते थे। कमाल के दर्जे तक पहुंचाते थे। अब आप गौर से सुने जरा। एक दफा अपने मुरीद से फरमाया तो एक रोज दिन भर अल्लाह अल्लाह कहे, वो कहता रहा। फिर दूसरे दिन भी, फिर तीसरे दिन भी इस तरह अल्लाह अल्लाह करता रहा। जब आपने देखा कि उसकी अल्लाह अल्लाह की आदत पड़ गई है और आदत पुख्ता हो गई है, अल्लाह अल्लाह की आदत पड़ गई है और आदत पुख्ता हो गई है, फरमाया अब रात को भी कर। पहले दिन को, अब रात को भी कर। तो उसको रात को भी उसमें शामिल कर। उसने ऐसा हो गया, हत्ता के फरमाया कि वो ख्वाब में भी अगर देखता तो अपने आप को पल पल अल्लाह अल्लाह में देखता, अल्लाह अल्लाह में देखता, हत्ता कि उसकी तबई आदत हो गई। अब आपने फरमाया इसको छोड़ दे, एक पल में फरमाया छोड़ दे। क्यों? दरअसल उसको हुक्म के मिजाज पे चलाना था कि आज अगर मुर्शिद के हुक्म पे चलता है तो कल के ये नबी के हुक्म पे चलेगा और फिर अल्लाह के हुक्म के चलेगा। ये वो मिजाज बनाना है। इसलिए फरमाया पहले फना से शेख है, अपने मुर्शिद में अपने आप को फना कर दे। तेरी चाहत कोई चाहत नहीं, तेरी आदत कोई आदत नहीं, तेरी सोच कोई सोच नहीं। अपने आप को मुर्शिद की चाहत में फना कर दे। पहले फना फिर शेख है, फिर अगर जब फना कर देगा एक वक्त आएगा फिर फना फिर रसूल होगा, फिर एक वक्त आएगा फिर फना फिल्ला होगा, और फिर फना फिल्ला का अगला मकाम बका बिल्ला है। और बका बिल्ला से मुराद यह है कि फिर अल्लाह पाक की रहमत से अल्लाह इसको बाकी रखेंगे, जिसके बारे में फरमाया कि बुलिया अस्सी मरना नहीं गौर पे या कोई होर। हम मरते नहीं, अल्लाह के आशिक इंतकाल करते हैं, एक आलम से दूसरे आलम में मुंतकिल होते हैं। ये मशक कराई। एक दुरेश की खिदमत में एक बंदा आया कि हजरत आपसे इश्क चाहता हूं, मुझे पता चला है कि मुर्शिद की इत्तिबा उसके इश्क में है। इश्क बेदलील होता है जिसमें शक वसवसे शुबा, शक वसवसे शुबा बदगुमानी नहीं होती, और अगर कोई डाले भी तो इश्क बढ़ जाता है, कम नहीं होता। शक वसवसे बदगुमानियां नहीं होती, अगर कोई डाले भी तो इश्क बढ़ जाता है, कम नहीं होता। आपने फरमाया क्या करता है? उसने कहा जी बैलों का काम करता हूं, बैल पाले हुए हैं। फरमाया एक बैल से मोहब्बत कर, पाल उसको, छोटा सा बड़ा कर, ना तेरे बगैर खाए ना तेरे बगैर सोए। जाग रहे ना तेरे बगैर सोए, ना खाए ना पिए। वो बैल से इतनी मोहब्बत की, आपने महसूस किया बाज जानवरों से ऐसी मोहब्बत करते हैं तो जानवर इंसान के बगैर रह नहीं सकते, जानवर नहीं रह सकते। तो आपने मोहब्बत की, उसने बहुत मोहब्बत की। बैल उसके बगैर खाता नहीं था, पीता नहीं था, उसको देखता था तो जीता था। इश्क इंतहा हो गई, हजरत के पास लाया, फरमाया ये हो गया। फरमाया कि मुझसे इश्क चाहता है या इससे? नहीं जी आपने तो इससे इश्क अपने लिए कहा था, मैं तो आपसे चाहता हूं। फरमाया छुरी ले और इसको ज़बह कर दे। उसकी चीख निकल गई, कहने लगे ये शर्त न लगाएं, मैं अपने हाथों से कैसे करूंगा, मेरी इससे मोहब्बतें हैं, मेरा इससे प्यार है। और मैं हम तो यही चाहते हैं। हत्ता कि उसके हाथों से उसको तकबीर फिरवाई। उसके बाद वो कई दिन बीमार रहा। उसका दिल, उसकी कैफियत जब संभला, अपने आप को समेटा, तो अपने मुर्शिद की खिदमत में हाजिर हुआ और फिर वही सवाल किया, मैं अब तुझे इश्क और मोहब्बत करना, जीना मरना आ गया है, जिस तरह बैल से इश्क किया था अब मुझसे वैसा कर। मुझे कुछ खबर नहीं थी तेरा दर्द क्या है यारब, तेरे आशिकों से सीखा, तेरे संग दर पे मरना, मुझे आ गया है जीना, मुझे आ गया है मरना, अब वैसा कर। और फिर जब वैसा किया, रब ने उसको अपने मकामात और आला दर्जात तक पहुंचाया। फिर फनाफ शेख के बाद फनाफ रसूल। फिर आलम यह होता था
کہ آنکھیں بند کرتا تھا اور جاگتی آنکھوں کے ساتھ دیدار مصطفیٰ کرتا تھا. اللہ کے حبیب کا دیدار کرتا تھا. شیخ عبداللہ سہل بن عبداللہ تستری رحم اللہ کے بارے میں یہ فرمایا، مجاہدات کے ذریعے درجات کو کمالات تک پہنچاتے تھے، قربانیوں کے ذریعے، مجاہدات کے ذریعے، قربانیوں کے ذریعے. آپ نے قربانی کی ہے، گھر بار چھوڑا ہے. لاہور کے کتنے مخلصین ہیں صبح شام قربانی کرتے ہیں، گھر بار چھوڑتے ہیں. ہمارے آن لائن لائف کتنے مخلصین ہیں جو قربانی کرتے ہیں، اپنی ساری مصروفیتوں کو چھوڑ کے تسبیح خانے کے ساتھ اپنے آپ کو لگا کے بیٹھتے ہیں، محبتیں، تعلق، رابطے. یہ قربانی ہے. اور پھر قربانی کے ساتھ روزہ رکھنا، قربانی کے ساتھ ہر اجتماعی عمل میں شامل ہونا، یہ مجاہدوں کے ذریعے کمال حاصل ہو رہا. یہ مجاہدوں کے ذریعے کمال حاصل ہو رہا. پھر کتنے ایسے ہیں جو تسبیح خانے میں بھی ہیں، عبادات میں بھی ہیں، اعمال میں بھی ہیں پر خدمت میں بھی آگے ہیں. خدمت میں بھی آگے ہیں. وہ پھر آگے نکل گئے، وہ اور آگے نکل گئے، وہ اس سے آگے نکل گئے. اس کے ذریعے اللہ کی محبت میں پہنچنا، اللہ کے تعلق میں پہنچنا، یہ اللہ کے دوست یہ کراتے تھے. لیکن سب سے پہلے کیا ہوتا تھا؟ اپنے مرشد سے عشق ہوتا تھا. عشق بے دلیل ہوتا ہے، اس میں دلیل نہیں ہوتی. مجنو کا نام کیس تھا. حضرت امام حسن ان کا دور خلافت ہے مختصر. جب دور خلافت میں یہ آیا، کہا علاقوں کے آپ گورنر بنا رہے ہیں، کس کس علاقے میں کون نگران ہوگا؟ فرمایا ہاں. کہا ایک گورنر لیلا کو بھی بنا دے. تو کہنے لگے حل انت المجنون، تو مجنون ہے، پاگل ہے. بس اس دن سے اس کو مجنون، اصل مجنون ہے. لیلا کے دروازے کے باہر بے شمار شہرت سن کے مجنون جمع ہو گئے. لیلا کی لونڈی کہنے لگی، اور لیلا کسے کہتے ہیں؟ کالی رات کو. اتنی کالی تھی. ہاں، نیند نہ جانے ٹوٹی کھاٹ، پیاس نہ جانے دھوبی گھاٹ، جھوٹ نہ بھوک نہ جانے جھوٹا بھات، عشق نہ جانے ذات. پھر جب عشق ہوتا ہے کہ پھر مذہب کون سا ہے، مسلک کون سا ہے، فرقہ کون سا ہے، رنگ کون سا ہے، نسل کون سا ہے، نہیں. بھوک نہ جانے جھوٹا بھات، پیاس نہ جانے دھوبی گھاٹ، نیند نہ جانے ٹوٹی کھاٹ، عشق نہ جانے ذات. اس نے کہا لونڈی نے لیلا کو، آپ کے دروازے کے باہر لین لگ گئی، ہر بندہ کہتا ہے میں مجنوں. اس نے کہا منٹ میں پتہ چل جائے گا اصلی نقلی کا. اصلی مجنوں کا پتہ ہی نہیں ہے وہ کہاں ہے. اس نے کہا جا کے کہے کہ مجھے جسم کے گوشت کا لیلا ایک ٹکڑا مانگتی ہے، وہ ذرا دے دو. اس نے ایک مجنوں سے کہا، پریشان ہو گیا. کہنے لگا کس حصے کا چاہیے؟ اس کو کیا ضرورت ہے؟ دلیلیں اگلے سے. جب اصلی مجنوں کے پاس کہا، واہ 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 واہ، اچھا ایسا ہے، میں جسم کے ہر حصے کا ایک ٹکڑا کاٹ کے دیتا ہوں، اس کو دے دینا، جو ٹکڑا اسے چاہیے وہ لے لے، باقی سارا پھینک دے جانوروں کو. انہیں کہا یہیں بیٹھنا، نشانی لگا کے گئی، یہیں بیٹھ، نشانی لگا کے کہیں یہیں بیٹھنا. انہیں کہا لیلا اصلی مل گیا ہے، اصلی مل گیا ہے. جب من تن اپنا پیش کر دے، اپنے جذبوں کو قربان کر دے، وہاں زندگی اور منزل ملتی ہے، وہاں کمال اور عروج ملتا ہے، وہاں عزتیں اور دولتیں ملتی ہیں، وہاں راحتیں اور رحمتوں کے پھر فیصلے ہوتے ہیں. وقتی مجاہدہ، وقتی قربانیاں آتی ہیں. ہمارے یہاں ایک ہوتا تھا غلام حسین نہاری والا. اس کی نہاری، دلی کی نہاری، نہ دکھ رہے نہ بیماری، اس کی نہاری مشہور تھی. وہ نہاری کے جو کننے ہوتے تھے ساری رات پکتے تھے، اور وہاں خود بستر ڈال کے سوتا تھا، ساری رات وہیں سوتا تھا، کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کرے، کوئی نقصان نہ پہنچائے. اور صبح لین ہوتی تھی نہاری کی. ان کے والد جو تھے، ان کے والد خود غلام حسین،
وہ بہت سخت مزاج، بہت سخت تھا. ان کے دو بیٹے میرے والد صاحب رحمۃ اللہ کے پاس آ کے بیٹھتے تھے. میں نے بیٹوں کو بھی دیکھا ہے، ان کو بھی، غلام حسین کو بھی دیکھا ہے. کہتے تھے والد صاحب کے سامنے ایسے سر جھکا دیا، سر جھکا دیا. اب والد صاحب نے پھر وہ کمال عطا فرمایا، وہ کمال عطا فرمایا. آج لوگ کہتے ہیں کہ ابے سے زیادہ تمہارے ہاتھ میں نہاری کا ذائقہ ہے. کہا نہیں، وہ جو دل کے ذائقے ہٹے تھے نا، ان کی ڈانٹ ڈپٹ اور مار سے وہی ذائقے دے گئے تھے، وہی لذتیں دے گئے تھے، وہی چاشنیاں دے گئے تھے. قربانی کے ذریعے عروج تک پہنچنا، جان کی قربانی، مال کی قربانی، جذبات کی قربانی، اس کے ذریعے عروج تک پہنچنا. جو قربانی کے ذریعے عروج تک پہنچتا ہے، اللہ اس کو زندگی میں عروج کمال مالا مال کرتا ہے، اور آخرت کے آخری درجات اور برکات، درجات اور ایک چیز یاد رکھے، صبح کو نہ سونے کی مشق کیجیے. یہ میں آپ کو خلوص سے کہہ رہا ہوں. اگر سونے کی مشق نہ کریں گے، صبح کا وقت رزق تقسیم ہونے کا ہے. اور یہ رزق مال، رزق عزت، رزق صحت، رزق برکت، اور رزق بیٹے، نعمتیں، گھر، سواریاں، سب رزق ہے. اور رزق روحانی بھی ہے. صبح کا وقت رزق ہے، اور صبح کے وقت میں خاص طور پہ شیطان ٹیکا لگائے گا نیند کا، غنودگی کا، غفلت کا. ابھی میں ہٹ جاؤں گا، تھوڑی دیر کے بعد گپ شپ شروع ہوگی، آپ کہیں گے نیند کہاں گئی. آپ محسوس کریں، آپ کو خود دل کہے گا کہ ابھی تو مجھے بہت نیند آ رہی تھی، ابھی میں نے باتیں شروع کی، کہاں گئی. یہ یاد رکھیے گا، صبح کا وقت بخت کی تقسیم کا، نصیبوں کی تقسیم کا، رزق کی تقسیم کا، برکت کی تقسیم کا ہے. کہیں ایسا نہ ہو بخت کی تقسیم کا وقت ہو، بخت کی تقسیم کا وقت ہو تو بخت جب بیدار تھا، بدبخت آنکھیں سو گئیں. کہیں ایسا نہ ہو. تو یہ روح کی جو منازل طے ہوتی ہیں، ساری طے جو ہوتی ہیں، یہ صرف عشق سے طے ہوتی ہے. عین سے عقل جاتی رہی، شین سے شوق بڑھتا رہا. عشق کے 3 لفظ ہیں نا. عقل، عشق کا تعلق عقل سے نہیں ہے. عقل ہے محو تماشا لب بام. ابھی میں وہ جگہ دیکھ کے آیا ہوں جہاں ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا. وہ جگہ دیکھی ہے. اب وہاں ساری مچھلیاں ہیں، پانی ہے. آگ اتنی تھی کہ پرندے جل گئے جو اوپر سے گزرے، اتنی آگ تھی. اور عشق کی کیفیت یہ ہے کہ عقل والے کہنے لگے کہ آگ میں کون کودے گا. ابراہیم علیہ السلام آگ میں چلے گئے، اور آگ نے نہ جلایا، اس کی وجہ ہے عشق تھا. عین سے عشق، اندیکھا عشق، شین سے شوق بڑھتا گیا، بڑھتا گیا، بڑھتا گیا. انسان کا شوق ہوتا ہے جو اس کو منزلیں طے کرواتا ہے، ذوق ہوتا ہے جو اس کو منزلیں طے کراتا ہے. ہاں، اور کاف سے مراد قرض ہے. وہ کیا ہے؟ پچھلی میں محفل میں بیٹھا تھا، وہاں میں غفلت سے بیٹھا تھا. وہ غفلت کا قرض اب میں نے چکانا ہے. پچھلی جو رکعت تھی میری، وہ غفلت کی رکعت تھی. موجودہ رکعت اس کی قرض کو چکانا ہے. پچھلے دفعہ میں اپنے مرشد کے ساتھ وہ عشق نہیں کر سکا جو کرنا تھا. اب اس دفعہ میں نے اس قرض کو چکانا ہے، اس قرض کو ادا کرنا ہے. یہ عشق ہے. عین سے عقل جاتی رہی، شین سے شوق بڑھتا گیا، اور کاف سے قرض کا فکر تھا کہ میں مقروض ہوں. میں نے وہ محبت نہیں کی جو کرنی تھی، وہ ادب نہیں کیا جو کرنا تھا، وہ شوق نہیں تھا جو ہونا تھا، وہ عشق قدم جو بڑھنے تھے نہیں ہوا. میں مقروض ہوں، میں مقروض ہوں. زندگی کا یہ سفر ان لفظوں کے ساتھ طے کریں، عشق کے ساتھ، شوق کے ساتھ، اور قرض کی فکر مندی کے ساتھ، قرض کی فکر مندی کے ساتھ طے کریں. جب اس انداز سے یہ عشق کا سفر طے ہوگا، اس انداز سے عشق کا سفر طے ہوگا، تو زندگی میں اللہ پاک جل شانہ ایسے لوگوں کو چنتا ہے. اب آپ نبی نہیں بن سکتے،
नबूवत का दरवाजा बंद है, पर एक सुन ले मेरी बात को, विलायत का दरवाजा बंद नहीं है, वली का खुल सकते हैं। आप नबी नहीं बन सकते, मैं आप, पर वली बन सकते हैं। इसको उठा देना, ये बंदा सोया, ये उठा दे इसको। असल में ना मैं कच्चा ड्राइवर हूं। वो पास ड्राइवर होते हैं, अगली सीट पे जो सोए उसको नहीं सोने देते, कहते मुझे नींद आती है, सोना है तो पिछली सीट पे चला जा। और जो बसों और कोचों के पक्के ड्राइवर होते हैं, सारी कोच सो रही होती है, वो बस चला रहे। मैं कच्चा ड्राइवर हूं, मेहरबानी करो, मेरे साथ ना करो, अपनी सोने की जुल्मत मेरे ऊपर ना डालो। तुमने तो अभी सोना है, फिर भी जाके सो जाओगे, मेरी तो जिम्मेदारियां लगी हुई हैं। आज के बाद हमारा रूह का सफर इश्क से तय होगा, है शौक से तय होगा, और कर्ज का हर वक्त जहन में एहसास होगा। फला खिदमत की थी, पर खिदमत नहीं थी, इस दफा खिदमत करके दिखाऊंगा और हक अदा करूंगा। पिछले साल तस्बीह खाने में आया था, तस्बीह खाने के अखलाक, आदाब, निजाम, तरतीब में उतना शामिल नहीं हुआ था जितना होना था। वो पिछले साल का कर्ज है, इस साल वो कर्ज अदा करूंगा, कर्ज अदा करूंगा। ये तो है इश्क के 3 शौक, ये है इश्क के 3 अल्फाज। जिंदगी में इंशाअल्लाह ताला ये इश्क का सफर ऐसे ही तय करना है। जब तय करेंगे, दाएं बाएं से खन्नास आएंगे, युवस्विसु फी सुदूरिन नास, तुम्हारे दिलों में वसवसे डालेंगे। या अल्लाह वो वसवसे कौन डालेगा? पर मैं 2 ताकतें होंगी, मिनल जिन्नते वन नास, कभी नजर नहीं आएंगी, कभी नजर इंसान की शक्ल में, कभी शैतान और वसवसों की शक्ल में। कहां चला गया, कहां फंस गया, किस तस्बीह तुझे पकड़ा दी? ये नमाजें, तस्बीहां, रोजे घर भी हो सकते थे। तुम्हें बहकाने वाले, राहों से हटाने वाले, वसवसे डालने वाले, नाकामियां दिखाने वाले, ये सारे लोग आएंगे, ये सारे लोग आएंगे तुझे तेरी राह से हटाने के लिए। मुझे एक साहब कहने लगे, जब न दीन थी ना दुनिया था, कुछ भी नहीं था, कोई बंदा मुझे समझाता नहीं था, अब हर बंदा मुझे समझाने आ गया है। मैंने कहा मालदार हो गया है, चोर वहीं आएगा जहां माल होगा, डाकू वहीं आएगा जहां दौलत होगी। अब तो मालदार हो गया है, रूहानी मालदार, रूहानी मालदार, रूहानी मालदार। तो संभल के चलिएगा, संभल के। हमारा वो मोटा था मोटरसाइकिल वाला, अभी फौत हो गया, मुझसे कहने लगा कि मैं जाके ना बंदों में, माइयों में मोटरसाइकिल खुद मार देता था, 2-4 झगड़े होंगे, थप्पड़ लगेंगे, कुछ तो वेला सोना गुजरेगा, खुद ऐसे मोटरसाइकिल मार देता था। क्या हुआ, ब्रेक खराब आई है, तूने एक मारा, दूसरा मारा। कह रहा मेरा ये मशगला था। फिर मुझे करके दिखाने लगा कि अब ना शैतान को मैं बताऊंगा पिछली कमियां, जिसको मैं लफ्ज कर्ज कहूंगा। ऐसे मुट्ठी में ना ऐसे करता, ऐसे मुट्ठियां भर के ना ऐसे मारता हवा में, कि शैतान को मैं बताऊंगा, अब मुझे बहका के दिखलाए, फिसला के दिखाए, अब मुझे वसवसे डाल के दिखाए। हाँ नहीं, और ऐसा हुआ। मैंने उसको देखा, बहुत मोटा था, पुराना बाइक मोटरसाइकिल होता था, आधा इधर लटका हुआ होता था, आधा, और खुद मैकेनिक था, तो इसलिए पुरानी चीजों को वो चलाता था, आधा इधर लटका हुआ, आधा इधर लटका हुआ। उसने जिंदगी ऐसे गुजारी, और इसी तरह नफ्स और शैतान की जंग लड़ते लड़ते जिंदगी की कामयाबी का सेहरा पहन के अल्लाह के पास चला गया। अपना पता नहीं क्या बनेगा, क्या होगा, आखिरी वक्त में कलमा न छिन जाए, इबरत की मौत ना आ जाए, जिल्लत की मौत ना आ जाए, अपना पता नहीं। बस इस सफर को ऐन के इश्क से, शीन के शौक से, काफ के कर्ज के फिक्र से इंशाअल्लाह जारी रखेंगे। ऐन के इश्क से, शीन के शौक से, और काफ के कर्ज की फिक्रमंदी का एहसास, इस सफर को इंशाअल्लाह ऐसे ही जारी रखेंगे, रखेंगे ना। और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमारी फिक्रों पे फैसले कर देगा,
ہماری فکروں پہ اللہ پاک فیصلے کرے گا، ہماری فکروں کے اوپر انشاءاللہ تعالی۔ بندش توڑ لاہوتی عمل ہے، بندش توڑ لاہوتی عمل ہے۔ الفاظ بہت طاقتور ہے، اگر الفاظ کی طاقت کا احساس ہوگا تو وہ الفاظ طاقت اور طاقتور کیفیتوں سے نکلیں گے۔ اگر الفاظ کی طاقت کا احساس نہیں ہوگا تو پھر ہم صرف عادت کے طور پہ کر کے روزانہ دعا کر کے پھر سو جائیں گے، نہیں، الفاظ کو طاقت، کافا یا عین صاد حامیم عین سین کاف، اور جن کے ساتھ اللہم لگ جائے تو الفاظ کو الفاظ کی طاقت کے ساتھ اور قوت کے ساتھ اور پورے جذبے کے ساتھ اور جذبوں کی پورے جوش کے ساتھ، اور دوسرے لفظوں میں جذبوں کا پورا شوق، یہ توڑ دیتی ہیں یہ چیزیں، یہ جادو جنات کو یہ لفظ قرضوں کے پہاڑوں کو ختم کر دیتے ہیں، بیماریوں کو یہ لفظ ختم کر دیتے ہیں، دکھوں کو ختم کر دیتے ہیں، فتنوں کے جال کو ختم کر دیتے ہیں، اور فتنوں کو توڑ دیتے ہیں یہ لفظ، اور آپ کی بیماریاں دکھ جو پہاڑ کے پہاڑ لائے ہیں ان کو انشاءاللہ ختم کر دیتے ہیں۔ تو اس جذبے اور اس کیفیت کے ساتھ مٹھیاں انگلیوں میں انگلیاں ڈالیں، اس نیت سے کہ یا اللہ زندگی ایسی جکڑی ہوئی ہے، ایسی الجھی ہوئی ہے، بس تیری رحمت ہوگی تو یہ الجھی اور جکڑی زندگی میری ختم ہوگی۔ اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامی میں عین سین کاف۔ اللہم حامی میں عین سین کاف، اللہم کافا یا عین صاد۔ آمین۔ نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا أنت مولانا إنك أنت التواب الرحيم نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي الكريم
वसल्लल्लाहु अला नबील करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अज़वाजिहि व बनातिहि व अहले बैतिहि व इतरतिहि अजमाइन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।